बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन हज़रात, बरतानिया दुनिया की साबिक सुपर पावर है, जबकि अमेरिका आज की वाहिद सुपर पावर है। और हम अगर बरतानिया और अमेरिका की कामयाब तरीन हुक्मरानों की फहरिस्त देखें तो बरतानिया में मार्गरेट थैचर सामने आती हैं और अमेरिका में रोनाल्ड रेगन का नाम आता है। और इन दोनों की कामयाबी के पीछे सिर्फ एक असूल था। वो असूल तो मैं आपको चंद लम्हों में बताऊंगा, लेकिन हम सबसे पहले थैचर और रेगन की कामयाबियों पर एक नजर डालेंगे। मार्गरेट थैचर एक पंसारी की बेटी थी। उन्होंने वकील की हैसियत से अमली जिंदगी का आगाज किया था और वो 1950 में कंजर्वेटिव पार्टी में शामिल हो गई थी। 1975 में उन्होंने पार्टी की क़यादत संभाली और 1979 में वो बरतानिया की वज़ीर-ए-आज़म बनी। वो मुसलसल 12 बरस तक वज़ीर-ए-आज़म रही और उन्होंने इस दौरान 5 बड़े एजाज हासिल किए। वो यूरोप की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म थी। उन्हें बरतानिया की तारीख में सबसे ज्यादा अरसे तक हुकूमत करने का एजाज हासिल हुआ। वो बरतानिया की कामयाब तरीन वज़ीर-ए-आज़म कहलाईं। उन्हें बरतानिया की पहली आयरन लेडी का खिताब मिला और वो बरतानिया की पहली खातून अपोजिशन लीडर भी बनी। नाज़रीन, मार्गरेट थैचर एक नात तजर्बेकार सियासतदान थी और उनके बारे में बरतानवी तजिया नगारों का ख्याल था कि वो सियासत में कामयाब नहीं हो सकेंगी, क्योंकि उन्हें मेशियत, दिफा और सफारतकारी का कोई तजर्बा नहीं। लेकिन नाज़रीन, थैचर ने 1982 में फॉकलैंड के इशू पर अर्जेंटीना से जंग लड़ी और ये जंग जीतकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। आपने यकीनन प्लास्टिक मनी की इस्तलाह सुनी होगी। ये खरीदो फरोख्त का एक ऐसा सिस्टम है जिसमें क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल होते हैं। इस सिस्टम को मार्गरेट थैचर ने बरतानिया में परवान चढ़ाया था। उन्होंने हाउस लोन का सिस्टम भी इंट्रोड्यूस करवाया था। कार फाइनेंसी का आगाज भी थैचर ने किया था और आला तालीम के लिए तालीमी कर्जे भी थैचर ने शुरू किए थे। उनके दौर में बरतानिया में होमलेस और बेरोजगार लोग तकरीबन खत्म हो गए थे। थैचर ने दुनिया को मेशियत का एक ऐसा कामयाब सिस्टम भी दिया था जिसे बादशाह थैचर इकॉनमी का नाम दिया गया था। इसी तरह रोनाल्ड रेगन के वालिद जूतों के सेल्समैन थे। रेगन ने रेडियो पर अनाउंसर्स की हैसियत से अमली जिंदगी का आगाज किया था। वो शोबिज में गए, उन्होंने स्टूडियो में $200 की नौकरी की और वो 1937 में फिल्मी अदाकार बन गए। उन्होंने हॉलीवुड की 54 फिल्मों में हीरो की हैसियत से काम किया। वो 1966 में कैलिफोर्निया के गवर्नर बने और यूं उनके सियासी कैरियर का आगाज हुआ। उन्होंने रिपब्लिकन पार्टी के टिकट पर 1981 में सदारती इलेक्शन लड़ा और वो 70 साल की उम्र में अमेरिका के सदर मुंतखब हुए। वो अमेरिका के तवील उम्र और अमेरिकी तारीख के ज्यादा अरसे तक जिंदा रहने वाले सदर थे। मार्गरेट थैचर की तरह सदर रेगन को भी सियासत और हुकूमत का सिरे से कोई तजर्बा नहीं था। वह सफारतकारी और माशी अमूर में बिल्कुल कोरे थे और उनका महबूब तरीन मशगला यह था कि वह व्हाइट हाउस की बतखों को दाना डालते रहते थे। वो 3-3 घंटे बतखों के दरमियान बैठे रहते थे, लेकिन इस शोल के बावजूद वो सदर रोजवेल्ट के बाद अमेरिका के कामयाब तरीन सदर कहलाए। उन्होंने अपने दौर में अफगानिस्तान में रूस का मुकाबला किया, पाकिस्तान को रूस से लड़वाया, गोरबाचोव के साथ तल्लुकात कायम किए और रूस को न्यूक्लियर हथियार कम करने पर रजामंद किया। उन्होंने सोवियत यूनियन की शिकस्त व रेख का सिलसिला भी शुरू किया था। उन्होंने मार्गरेट थैचर की तरह दुनिया को एक नई मैशत दी थी और यह मैशत रेगनामिक्स कहलाई थी। वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के भी खालिक थे और उनके दौर में पूरी दुनिया की मैशत में इजाफा हुआ था। ख्वातीन हज़रात, अब मैं उस असूल की तरफ आता हूं जिसकी वजह से मार्गरेट थैचर और सदर रोनाल्ड रेगन तारीख के कामयाब तरीन हुक्मरान कहलाए थे। नाज़रीन, वो असूल मशीर या एडवाइजर्स थे। मार्गरेट थैचर और सदर रेगन दोनों ने अपनी कमजोरी को ताकत में बदल दिया था। उन्हें जिस जिस शोबे और महकमे के बारे में ज्यादा इल्म नहीं था, उन्होंने इसके लिए दुनिया के बेहतरीन मशीरों का इंतखाब किया था। थैचर कहा करती थी कि मैंने सिर्फ एक ही बड़ा और अच्छा सियासी फैसला किया और वो फैसला अच्छे मशीरों का इंतखाब था, जबकि रेगन कहा करते थे कि मैं बतखों के पास इसलिए इत्मीनान से बैठा हूं
کہ میں جانتا ہوں میرے پاس امریکہ کے بیسٹ برینز موجود ہیں۔ ریگن کا کہنا تھا کہ اگر کوئی حکمران تاریخ میں اپنا نقش چھوڑنا چاہتا ہے تو اسے بہترین اور فعال لوگوں کو اپنا مشیر بنانا چاہیے۔ ناظرین، جب بل کلنٹن امریکہ کے صدر بنے تو وہ ریگن سے ملنے کے لیے ان کے پاس گئے اور انہوں نے ریگن سے درخواست کی کہ آپ مجھے صرف ایک مشورہ دیں جس کی مدد سے میں کامیاب صدر بن سکوں۔ صدر ریگن نے مسکرا کر کلنٹن کی طرف دیکھا اور کہا، اپنے دوستوں کو کبھی اپنا مشیر نہ بنانا۔ کلنٹن نے وجہ پوچھی، ریگن نے اس کے جواب میں بڑی خوبصورت دلیل دی، لیکن ناظرین یہ دلیل میں آپ کو پروگرام کے آخر میں بتاؤں گا۔ سردس ہم آج کے پروگرام کی طرف آتے ہیں۔ خواتین حضرات، سوال یہ ہے، ہماری موجودہ حکومت کے مشیر کیسے ہیں؟ کیا ان میں گمبھیر مسائل سے نپٹنے کی صلاحیت موجود ہے؟ ہم اس موضوع پر ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہماری پہلی مہمان ہے محترمہ نفیسہ شاہ صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے دوسرے مہمان ہیں سینیٹر دلاور عباس صاحب، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جبکہ تیسرے مہمان ہیں محمد حنیف عباسی صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ یہ بتائیے گا محترمہ نفیسہ شاہ صاحبہ کہ کہا یہ جاتا ہے کہ آپ لوگوں کی جو حکومت ہے اس کو مشیر اچھے نہیں ملے، یعنی آصف زرداری صاحب کے ساتھ جو ٹیم ہے وہ اتنی کیپیبل نہیں ہے، جس کی وجہ سے حالات خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جی، یہ پتہ نہیں کون کہہ رہا ہے، میری نظر میں ٹیم جو ہے وہ بہت موزوں ہے، اپروپریٹ ہے، اور ٹیم کے بھی کرائیٹیرین آپ اس کو سبجیکٹیولی کیسے دیکھتے ہیں۔ میری نظر میں جو اس وقت ٹیم ہے اس میں مکسڈ ہیں، کچھ ٹیکنوکریٹ لوگ ہیں، وکیل ہیں، ایسے لوگ ہیں جو میڈیا سے منسلک جیسے شہری ہیں، اور ان کا بہت طویل ایکسپیرینس ہارڈشپ میں گزرا ہے۔ یہ ان وقت میں آصف زرداری صاحب صدر کے ساتھ اینڈ محترمہ بے نظیر کے ساتھ انہوں نے گزارے ہیں، اور ان کی تربیت شدہ یہ ٹیم ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بیس ہے پیپلز پارٹی کی، کیونکہ یہ وہ انڈیویجولسٹک سسٹم نہیں ہے جو آپ امریکن سسٹم اس میں کہ جو بھی صدر آئے وہ اپنی کیبنٹ لے کے آئے اور لوگ ادھر ادھر سے چنے، ایکسپرٹس چنے، یہ چنے۔ یہ ایک سیاسی پارٹی ہے اور بہت اس میں وسیع سیاسی تجربہ بھی ہے، سیاسی ایکسپیرینس بھی ہے، اور جو بھی ڈیسیشنز ہوتی ہیں۔ پرانی ایڈوائزر ہیں گورنمنٹ کے، ان کا بیک گراؤنڈ آپ کو پتا ہے؟ ان کا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق ہے؟ نہیں، وہ دیکھیں ہر کسی کی اپنی ایک نوعیت ہوتی ہے، کچھ ایکسپرٹیز یا کچھ سکلز وہ اپنے پاسٹ لائف یا پاسٹ پروفیشن کے لیے رحمان ملک صاحب ہیں، ان کا پاکستان پیپلز پارٹی سے لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو ڈیسیشن میکنگ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہوتی ہے وہ چند لوگوں کے اوپر نہیں ہوتی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایز اے سیڈ ایک وسیع اسٹرکچر ہے، وسیع آرگنائزیشن ہے، اس کے مختلف ٹیم سے آپ مطمئن ہیں؟ آپ سمجھتی ہیں کہ بیسٹ ٹیم؟ میں سمجھتی ہوں کہ ٹیم بالکل موزوں ہے اور ٹیم اچھا پرفارم کر رہی ہے، اپروپریٹلی پرفارم کر رہی ہے، اور اس کی جو لیڈرشپ ہے، کیونکہ ہماری جو زیادہ تر سارا کرزما جو ہے وہ ہماری لیڈرشپ کا آتا ہے، اور اس کے ارد گرد جو آرگنائزیشن ہے وہ پیچھے ایک بیک اپ سپورٹ ہے۔ تو انڈیویجول ہماری پارٹی میں کم کاؤنٹ ہوتے ہیں، اور اس وقت جو انڈیویجولز ہیں جو ٹیم کا حصہ ہیں وہ اچھے ہیں، ان کا ایکسپیرینس اچھا ہے اور وہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں۔ آپ کوئی ایسا لیڈرشپ بیسٹ ہے، یہ آپ ٹیم بیسٹ ہے، ٹیم اچھی ہے، لیڈرشپ ایکسلنٹ ہے۔ آپ یہ بتائیں نا کہ کہا یہ جاتا ہے اگر کوئی ایسا کوئی لیپس ہوا ہو تو آپ بتائیں۔ سو فار اس وقت جو پاکستان کو ماحول ملا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ماحول ہے، اس میں جو پرفارمنس پاکستان پیپلز پارٹی نے کی ہے اور جو اچیومنٹس کی ہیں پولیٹیکل فرنٹ پر، اور پرفارمنس خاص کر کے میں دلاور عباس صاحب کو آپ کے ساتھ شامل کرتا ہوں۔ آپ وہ تشریف رکھتے ہیں، یہ بتائیے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ٹیم لیڈر بیسٹ ہے، ٹیم بیسٹ ہے اور پرفارمنس بھی بہت بہتر ہے، آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں؟ میں سمجھتا ہوں پہلے بات تو بی بی کو ان کو یہ سب ماننے میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ ابھی تو ان کی ٹیم ہی مکمل ہی نہیں۔ 9 منسٹر جب چلے گئے نواز لیگ کے، اور ایک منسٹر کے پاس 2 3 پورٹ فولیو ہیں، تو وہ بیچارے کس طرح جسٹیفائی کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے نا کہ میں سینٹ کی پیٹرولیم اینڈ نیچرل ریسورسز کمیٹی کا چیئرمین ہوں۔ میں نے 3 خط لکھے ہیں پیٹرولیم منسٹر کو جو کہ فورن منسٹر ہیں۔ آپ کو پتہ ہے ایک بہت بڑا فوپا ہو گیا تھا کہ جب سی این جی کی پرائس جو ہے وہ 13